بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. پیارے بھائیو اور معزز ناظرین، قیامت کے دن جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے ان میں سے ایک چیز ترازو بھی ہے. پچھلی مجلس میں اس بات کا ذکر قدر تفصیل سے ہوا کہ ترازو پر ایمان لانے کا کیا معنی ہے، اس ترازو کی صفت کیا ہوگی، اور اس ترازو میں تولا کس چیز کو جائے گا. آج کی مجلس میں ہم بعض ان اعمال کی طرف نشاندہی کرتے ہیں جو ہمارے لیے قیامت کے دن سرخروئی، اور اس دن جب ترازو رکھا جائے گا تو ترازو میں وزنی اور بھاری ہونے کا کردار ادا کریں گے. اس سلسلے میں علماء نے بہت سے اعمال کا ذکر کیا ہے، اور وہ اعمال بھی ظاہر بات ہے قرآن مجید اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ماخوذ ہیں. آج ہم جن ان اعمال میں سے جس کا ذکر سب سے پہلے کرتے ہیں وہ کلمہ ہے جس کی ہمارے اور آپ کے ہاں سب سے بڑی اہمیت ہے، سب سے زیادہ اہمیت حاصل ہے، اور وہ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. سب سے بھاری اگر کوئی چیز ترازو میں اس دن ہو سکتی ہے تو یہ کلمہ ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اس کلمے کو اخلاص سے، اس کے معنی کو سمجھتے ہوئے، اس کی اہمیت کو جانتے ہوئے، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کا کیا مقام ہے اس پر توجہ دیتے ہوئے اگر اس کلمے کو کوئی بندہ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے تو یہ کلمہ قیامت کے دن ترازو میں سب سے بھاری ہوگا. جیسا کہ ابھی پچھلی مجلس کے اندر آپ کے سامنے وہ حدیث رکھی گئی ہے کہ قیامت کے دن ترازو کے ایک پلڑے میں 99 دفتر رکھے جائیں گے جو گناہوں کے دفتر ہوں گے، اور دوسرے پلڑے میں صرف ایک پرزہ رکھ دیا جائے گا جس پر لا الہ الا اللہ لکھا ہوگا، تو وہ پرزہ بھاری ہو جائے گا. تو ساتھیو، اس کے اہتمام کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے ایمان کی، ہم کلمہ لا الہ الا اللہ کی اہمیت کو سمجھیں، اس کے شرائط کیا ہیں، اس کے تقاضے کیا ہیں، ہم اس کو پورا کریں. یہی وہ کلمہ وحیدہ ہے جو ہمیں اور آپ کو آخرت میں نجات دے گا، اور یہی وہ کلمہ ہے جو ترازو میں سب سے بھاری پڑے گا. اسی طریقے سے ترازو میں جو چیزیں بھاری پڑیں گی وہ عموماً ذکر الہی ہے، وہ عموماً ذکر الہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے بہتر کوئی اور چیز نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث ہے جو صحیح مسلم کے اندر حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الطہور شطر الایمان، الطہور شطر الایمان، پاکی نصف ایمان، آدھے ایمان کا حصہ ہے. اور الحمدللہ یہ آسمان اور زمین میں جو کچھ بھی ہے اس فضا کو بھر دینے کے لیے کافی ہے. اسی طریقے سے وہ حدیث جو صحیح بخاری میں ہے، اور بڑا آسان عمل ہے، کاش کہ ہم اس کا اہتمام کر لیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کلیمتانی حبیبتانی الی الرحمن، دو کلمے ہیں جو رحمان کو بڑے محبوب ہیں، زبان پر بڑے ہلکے ہیں، البتہ ترازو میں بہت بھاری ہیں. ثقیلتان فی المیزان، ترازو میں بہت بھاری ہیں. وہ کون ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. اسی طریقے سے ایک اور اچھی چیز، اور بڑی آسان چیز ہے، لیکن بدقسمتی سے اس کے اوپر عامل لوگ کم ہیں. جو ترازو میں سب سے بھاری ہوگی وہ بڑی آسان سی چیز ہے، وہ یہ کیا ہے کہ انسان اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرے، اس کا اخلاق اپنے رب کے ساتھ بھی اچھا ہو، اس کا اخلاق اپنے نبی کے ساتھ بھی اچھا ہو، اس کا اخلاق اپنی کتاب کے ساتھ بھی اچھا ہو، اس کا اخلاق اللہ کی مخلوق کے ساتھ بھی اچھا ہو، اس کا اخلاق مومنوں کے ساتھ بھی اچھا ہو، اس کا اخلاق کافروں کے ساتھ بھی اچھا ہو، اس کا اخلاق دوستوں کے ساتھ بھی اچھا ہو، اس کا اخلاق دشمنوں کے ساتھ بھی اچھا ہو. جیسا کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کا اسوہ رہا ہے، لیکن بدقسمتی سے آج یہ سنت ہم سے اور آپ سے چھوٹی ہوئی ہے. مثال کے طور پر مسکرا کر کسی سے بات کرنا،
ہسمکھ چہرے سے کسی کے ساتھ ملنا یہ بڑا آسان کام ہے، لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جسے اپنی انسلٹی سمجھتے ہیں، خاص طور پر اپنے سے نیچے لوگ کام کرنے والے ہیں، اپنے سے تنخواہ میں کم ہیں، اپنے سے منصب میں کم ہیں، تو ان سے ہنس کر کے بولنا اپنی توہین سمجھتے ہیں، جبکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قیامت کے دن ترازو میں سب سے وزنی چیز قرار دی ہے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنن ترمذی اور سنن نسائی کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما من شیئن اثقل، کوئی بھی چیز فی میزان العبد، بندے کے ترازو میں قیامت کے دن اتنی بھاری نہیں ہے جتنا بھاری حسن خلق ہوگا. یعنی بندہ اگر اچھے اخلاق سے پیش آتا ہے تو اس کے یہ اچھے اخلاق قیامت کے دن اللہ تبارک ترازو میں انہیں بڑا وزنی کر دے گا. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں محنت، کوشش اور جہاد یہ ایسی چیز ہے جو ترازو کے اندر بڑی بھاری ہے. اگر کوئی انسان اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی خدمت کے لیے وقف کر دے رہا ہے، اس کے لیے تیاریاں کرتا ہے، اس کے لیے سواگاڑی تیار رکھتا ہے، اس کے لیے گھوڑا تیار رکھتا ہے، اس کے لیے قلم تیار رکھتا ہے، اس کے لیے کتاب تیار رکھتا ہے، تو یہ ساری چیزیں بھی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جہاد کا ہم معنی ہیں، یہ ساری چیزیں قیامت کے دن اس کے ترازو میں بڑی بھاری ہوں گی. بلکہ اگر آپ یہ سمجھیں کہ ایک قلم سے آپ لکھ رہے ہیں، وہ قلم خراب ہو گیا، اس قلم کو آپ نے توڑ کر کے پھینک دیا، تو وہ قلم بھی آپ کے ترازو میں قیامت کے دن وزنی، آپ کے ترازو کے وزنی ہونے کا کام دے گا. جیسا کہ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، من احتبس فرسا فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کے راستے کے لیے جو آدمی ایک گھوڑا تیار کر لیتا ہے، آج گھوڑا نہیں ہے گاڑی ہے، جو آدمی ایک گاڑی تیار کر کے رکھتا ہے، اس میں جو ڈیزل جلتا ہے، جو پٹرول جلتا ہے، جو تیل جلتا ہے اور بعد میں اسے پھینک دیا جاتا ہے، یہ ساری کے ساری چیزیں قیامت کے دن اس کے ترازو میں رکھی جائیں گی اور وزن بننے کا کام دے گی. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں ایمان کی حالت میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو وعدہ کیا ہے اس کے وعدہ کی تصدیق میں اگر ایک گھوڑا تیار رکھتا ہے، تو اس گھوڑے کا آسودہ ہونا، اس گھوڑے کا بھوکا ہونا، اس گھوڑے کی لید اور اس گھوڑے کا پیشاب، وہ سارا کا سارا قیامت کے دن بندے کے نامۂ اعمال میں رکھا جائے گا. اسی طریقے سے ایک اور چیز جو بندے کے نامۂ اعمال میں بڑی وزنی ہوگی، جو بڑی بھاری ہوگی، وہ کیا چیز ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس دنیا میں اگر کسی کی کوئی اولاد چلی جائے، کسی کا کوئی عزیز رخصت ہو جائے، کسی کا کوئی بڑا پیارا اس دنیا سے چلا جائے اور اسے داغ فرقت دے کر کے جائے، اگر وہ اس کے اوپر صبر کر لیتا ہے، شرط یہ ہے کہ اس کا یہ جانے والا نیک اور صالح ہو، اگر وہ صبر کر لیتا ہے تو یہ چیز بھی قیامت کے دن اس کے نامۂ اعمال میں بڑی وزنی ہونے کا کام دے گی. چنانچہ امام ابن حبان رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ابن حبان میں، امام احمد حنبل اپنی کتاب مسند احمد میں، اللہ کے رسول کے ایک صحابی مولا ہیں، ابو سلمہ ان کا نام ہے، شاید آپ کے جانوروں کے چرواہے تھے، ان سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ بخل بخل لخمس ما اثقلہن فی المیزان، پانچ چیزیں کتنی اچھی ہیں، پانچ چیزیں کتنی اہم ہیں اور قیامت کے دن ترازو میں کتنی بھاری ہیں، یعنی بہت بھاری ہیں. ما اثقلہن فی المیزان، قیامت کے دن ترازو میں یہ چیزیں بہت بھاری ہیں. وہ چیز کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ پانچ چیزیں یہ ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پہلے تو یہ پانچ چیزیں ہیں، سبحان اللہ یہ ترازو میں بہت بھاری ہوگا، والحمدللہ یہ بھی بہت بھاری ہوگا، لا الہ الا اللہ جیسا کہ گزرا بڑا بھاری ہوگا، اللہ اکبر ظاہر بات یہ تو بڑی بھاری چیز ہے ترازو میں. البتہ پانچویں چیز کون ہے؟ آپ نے بیان فرمایا، کسی بندے
کہ نیک اولاد کا انتقال ہو جائے اور اس کے اوپر وہ صبر کر لے. والولد الصالح يتوفى للمرء المسلم فيحتسبه, اس کی نیک اولاد, بندہ نیک تھا, اس کا انتقال ہو گیا اور اس کے اوپر وہ صبر کر لے رہا ہے, چیختا چلاتا نہیں ہے, واویلا نہیں مچاتا ہے, وہ صبر کر لے رہا ہے, تو اس کا یہ صبر بھی قیامت کے دن اس کے ترازو میں بہت بھاری ہوگا. اسی طریقے سے ترازو میں بھاری ہونے والی ایک چیز کیا ہے؟ دعا ہے. یعنی کس معنی میں؟ اس معنی میں دعا ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمارے ترازو کو بھاری کر. دعا کرے اے اللہ تعالیٰ ہمیں ان اعمال کی توفیق دے جو اعمال ہمارے لیے ترازو میں بھاری ہونے کا, وزنی ہونے کا سبب بنائیں, اور ان اعمال سے ہمیں بچا جو اعمال ہمیں قیامت کے دن ہمارے اعمال کو ہلکا کر دیں, ہمارے نامے اعمال کو ہلکا کر دیں, ہمارے ترازو کو ہلکا کر دیں. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہیں, جیسا کہ مسند احمد کے اندر اور امام ابن السنی کے عمل اليوم واللیلہ میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بستر کے اوپر جاتے تو یہ دعا پڑھا کرتے تھے, آپ اس دعا کا اہتمام کیا کرتے تھے. آپ فرماتے تھے اللہم اغفر لی, اے اللہ تو مجھے بخش دے, واخسا شیطانی, اے اللہ تو میرے شیطان کو رسوا کر. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر شیطان ہی ابھارتا ہے. تو اللہم اغفر لی واخسا شیطانی وفک رہانی, اور میرے نفس کو یعنی مجھ کو آزاد کر دے, اپنے عذاب کے اندر مبتلا نہ کر. وثقل میزانی وثقل میزانی, اے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن میرے میزان کو, میرے وزن کو, میرے ترازو کو بھاری کر دے, میرا وزن زیادہ کر. وجعلنی فی الند الاعلی, اور اے اللہ تبارک و تعالی وجعلنی فی الند الاعلی, مجھے اس جماعت میں شریک کر جو بلند لوگ ہیں جو تیرے قریب رہتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو چیزیں قیامت کے دن بندے کے نامے اعمال میں بھاری ہونے والی ہیں ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ بندہ دعا کرتا رہے, اور ایک چیز اور بھی جو بندے کے نامے اعمال میں خصوصی طور پر وزنی ہونے کا حق ادا کرتی ہے, وہ چیز کیا ہے؟ صدقہ اور خیرات ہے. اللہ تبارک و تعالی کے لیے صدق نیت سے, اللہ کی رضا کے لیے خاص طور پر تنگی کے باوجود, آج ہمارے یہاں بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صدقہ اور خیرات وہ کریں جو لاکھوں والے ہیں, جو کروڑ پتی ہیں, جن کے پاس بہت زیادہ ہے, جن کی تنخواہیں بہت زیادہ ہیں. حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب عمل میں ایک چیز یہ بھی داخل ہے کہ جہد المقل, یعنی کم ہے, تھوڑا پانے والا ہے, اور ان میں اس میں سے کوشش کر کے وہ تھوڑا سا خرچ کرتا ہے. تو اگر کوئی شخص صدقہ اور خیرات اخلاص نیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کرتا ہے تو یہ چیز بھی اس کے میزان کے, اس کے ترازو کے وزن ہونے کے لیے بہت اہم چیز ہے. چنانچہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تصدق بعدل تمرۃ, جو یہ کھجور کے برابر بھی اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہے, شرط یہ ہے من کسب طیب, وہ پاک روزی سے ہو, اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی پاک روزی ہی قبول فرماتا ہے. تو من تصدق بعدل تمرۃ, جو شخص کھجور, بلکہ کھجور کا آدھا حصہ ہی کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنی پاک روزی سے خرچ کرتا ہے, آج کی اصطلاح میں آپ اسے 5 روپے رکھ لیجئے, آج کی اصطلاح میں 3 روپے رکھ لیجئے, جو اپنی پاک روزی سے اللہ تعالیٰ کے لیے خرچ کرتا ہے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ پاک چیز ہی کو قبول کرتا ہے. تو فَإِنَّ اللَّهَ يَتَقَبَّلُهَا بِأَمِينِهِ, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے دائیں ہاتھ سے قبول کرتا ہے. ثُمَّ يُرَبِّيهَا لِصَاحِبِهِ, پھر صدقہ کرنے والے کے لیے اسے بڑھاتا رہتا ہے, بڑھاتا رہتا ہے, بڑھاتا رہتا ہے, یہاں تک کہ وہ
احد پہاڑ کے برابر ہو جایا کرتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں صدق نیت سے معمولی صدقہ کرنا بھی، یہ بھی ہمارے اور آپ کے اعمال میں وزن ہونے کا سبب ہے۔ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، حضرت عبداللہ ابن عمر کی بیان کردہ، جو صحیح امام بیحقی رحمہ اللہ کی شعب الایمان کے اندر ہے، ایک واقعہ یاد آیا کہ بنو اسرائیل کا ایک راہب تھا جس نے 60 سال تک اللہ تعالیٰ کی عبادت کی تھی، اپنی عمر کا 60 سالہ حصہ اس نے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزارا تھا، اور وہ بھی لوگوں کے ساتھ رہ کر کے نہیں کہ وہاں کچھ گناہ کا ارتکاب اس سے ہو، نہیں، وہ جنگل میں جا کر کے اپنا ایک کٹیا بنایا تھا، اسی کٹیا کے اندر وہ رہتا اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش کی ایک دن ایک بکری چرانے والی عورت اپنے بکریوں کو ہانک کر کے لے آتی ہے اور اس کے دیوار کے پاس بیٹھ کر کے کچھ دیر تک آرام کرنے لگی۔ اب شیطان اپنا کھیل کھیلتا ہے، اس نے باہر اپنا سر نکالا، اس سے بات کرنے لگا، یہاں تک کہ شیطان درمیان میں آیا اور وہ شخص اس کے ساتھ برائی کے اندر مبتلا ہو گیا۔ اور اس قصے کے اندر جو صحیح سند کے ساتھ مروی ہے، یہ وارد ہے کہ 6 راتیں وہ شخص اس عورت کے ساتھ گزارا ہے، لیکن چونکہ دل کے اندر ایمان تھا اس لیے ایک وقت آیا کہ 6 دن کے بعد اسے بڑا افسوس ہوا، شرمندگی ہوئی، اپنا چہرہ پیٹنے لگا اور وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا، اور آتا ہے ایک آبادی میں تو اسے کوئی چیز نہیں ملتی، تو ایک مسجد میں جا کر کے رک جاتا ہے، کسی سے کوئی سوال نہیں کرتا، کسی سے کچھ پوچھتا نہیں ہے، نہ کسی سے کچھ مانگتا ہے، لوگ دیتے بھی ہیں تو اسے جلدی قبول نہیں کرتا ہے۔ یہاں تک کہ 1 دن گزر گئے، 2 دن گزر گئے، آخر میں اس کی حالت بھوک اور پیاس سے نڈھال ہو گئی۔ اچانک ہوا یہ کہ ایک شخص آتا ہے اور اس سے کہتا، اللہ کے بندے یہ روٹی کا ٹکڑا ہے، اسے لے اور اپنی بھوک تو بجھا۔ چنانچہ وہ بھوکے مرنے کے بجائے اس روٹی کا ٹکڑا لیتا ہے اور اپنا برتن لیتا ہے، کنویں پہ جاتا ہے پانی بھرنے کے لیے۔ کنویں پر پانی بھرنے کے لیے گیا، پانی بھرتا ہے، اتنے میں کیا دیکھتا ہے کہ ایک غریب اور مسکین آدمی ادھر سے گزر رہا ہے، ایک بھیک مانگنے والا شخص ادھر سے گزر رہا ہے۔ وہ شخص جو بھوک سے بالکل نڈھال تھا، اب اس کی جان پر تقریباً آ پڑی تھی، اس شخص سے وہ بھکاری سوال کرتا ہے کہ اللہ کے لیے کچھ دے دو۔ اب اس کے پاس ظاہر بات ہے اس روٹی سے عزیز اور محبوب کوئی چیز نہیں رہی ہوگی، اس روٹی سے عزیز اور محبوب کوئی چیز نہیں رہی ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسی روٹی سے گویا اس کی زندگی تھی، لیکن چونکہ اللہ کے لیے اس نے سوال کیا تھا، اس نے اس روٹی کا جو ٹکڑا تھا اٹھا کر کے اسے دے دیا اور اپنے بھوکے رہا، یہاں تک کہ اسی حالت میں اس کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ انتقال کے بعد جب اس کے نام اعمال اللہ کے سامنے پیش ہوئے، یہ باعث عبرت ہے ہمارے ان بھائیوں کے لیے جو گناہوں کے اندر ڈوبے رہتے ہیں، اگرچہ وہ نماز پڑھتے ہیں لیکن کبائر کا ان سے ارتکاب ہوا کرتا ہے، اگرچہ وہ روزہ رکھتے ہیں لیکن کبائر کا وہ ارتکاب کیا کرتے ہیں، تو ان کے لیے باعث عبرت ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اس کے نام اعمال پیش کیے جاتے ہیں اور 60 سال کی عبادت ترازو کے ایک پلے میں رکھی جاتی ہے اور 6 دن کا زنا، 6 دن کا گناہ اس کے ترازو کے ایک پلے میں رکھا جاتا ہے، تو 6 دن کا گناہ ترازو میں بھاری پڑ جاتا ہے اور 60 سال کی عبادت ہلکی ہو جاتی ہے۔ یہ گناہوں کی شناخت دیکھیے کہ گناہ خاص طور پر کبائر چوری ہے، دھوکہ ہے، غیبت ہے، زنا ہے، اس قسم کے جتنے جو بڑے بڑے گناہ ہیں وہ بندوں کے اعمال کی بربادی اور قیامت کے دن برائیوں کے ترازو کے وزنی ہونے اور نیکیوں کے پلے کے ہلکے ہونے کے سبب ہیں۔ تو حضرت عبداللہ مسعود بیان فرماتے ہیں کہ جب
چار سال کی عبادت ترازو نیکیوں کے ایک پلے میں رکھی گئی اور چھ دن کے گناہ ایک پلے میں رکھے گئے تو چھ دن کے گناہ بھاری پڑ گئے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ تم نے سب کچھ تو شمار کیا ہے، اس نے مرنے سے پہلے صدقہ بھی کیا ہے، اس کا بھی تو شمار کر لو۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن مسعود بیان فرماتے ہیں کہ جب وہ روٹی کا ٹکڑا اس پلے کے اندر رکھا گیا تو اس کا وہ پلہ بھاری ہو جاتا ہے نیکیوں والا، اور برائیوں کا پلہ ہلکا ہو جاتا ہے۔ اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ قیامت کے دن جو چیزیں یا نامۂ اعمال وزنی ہوں گے ان میں سب سے اہم چیزوں میں ایک چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں صدقہ کرنا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ صدقہ اخلاص اور خلوص نیت کے ساتھ کیا جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو خلوص نیت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے جس سے ہمارے اور آپ کے نامۂ اعمال بھاری ہوں، ہمارا آپ کا ترازو بھاری ہو۔ اللہ تعالیٰ ہر ایسے کام سے محفوظ رکھے جو ہمارے اعمال کے نیکیوں کے ترازو کے ہلکے ہونے اور برائیوں کے ترازو کے بھاری ہونے کا سبب بنتے ہیں۔ آج کی مجلس یہیں پر روکتے ہیں، اگلی مجلس قیامت کے دن یا آخرت پر ایمان لانے والوں میں کیا چیزیں داخل ہیں ان میں سے ایک نئی چیز حوض پر ایمان لے کر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے آپ کا بھائی اجازت چاہتا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔